أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, السلام عليكم and good morning to all of you. ہم کلاس فرسٹ کے لیے یہ ناظرنا پیج نمبر 20 صفحہ نمبر 20 اور مضمون جو ہے ہمارا اردو سبق جو ہے ہمارا چھٹا سبق ہم پڑھ رہے تھے کہ ہم روز کیا کرتے ہیں اس کا ہم نے تھوڑا بہت آدھا لگ بھگ ہم نے پڑھا تھا لیکچر نمبر 3 میں آج ہم لیکچر نمبر 4 میں یعنی اس کو ہم مکمل کریں گے اس کی پڑھائی مکمل کریں گے تو ہم روز کیا کرتے ہیں یعنی ڈیلی یہ اچھی بات ہم ڈیلی کیا کرتے ہیں اس میں ہم یہی پڑھا تھا کہ ہم روزانہ صبح جلدی اٹھتے ہیں نیت سننے کی دعا پڑھتے ہیں وضو کر کے فجر کی نماز پڑھتے ہیں پھر ناشتہ کرتے ہیں اس کے بعد تیار ہو کر اسکول جاتے ہیں اسکول میں ہم پڑھتے ہیں دوپہر میں اسکول سے گھر آ کر کھانا کھاتے ہیں پھر ظہر کی نماز پڑھتے ہیں یعنی ادن وہ مطلب وقت سے کر لانس بدزس نیتن لانس پہ دعاوت بدزرزس وضو بسر کے اپنے صبح نماز پہ بعد زرزس کہتے ہیں فجر سے اپنے صبح دیکھ رہے ناشتہ بعد زرزس یعنی بریک فاسٹ پہ اس کے بعد تیار ہو کے یعنی منہ ہاتھ دھو کے اسکول کا یونیفارم پہن کے ہم اسکول جاتے ہیں زرزس اسکول میں ہم پڑھتے ہیں یعنی اسکول میں ہم الگ الگ مضمون پڑھتے ہیں ناظرنا سائنس سلیت اردو سلیت یا ناظرنا انگلش سلیت میتھ سلیت دوپہر میں اسکول سے گھر آ کر کھانا کھاتے ہیں دوپہر کا یعنی یا ناظرنا کا تو لنچ ٹائم پہ کھاتا ہوں خاموں سے یا اسکول کھلی کھاتا شبت لنچ پیریڈ چون ٹائم چون تو دیکھا زن بزے دے ناظرنا کا تو پھر ظہر کی نماز پڑھتے ہیں دیکھنا کہتے ہیں ظہر یعنی پیشی نہیں پھر پڑھے یہاں تک ہم نے پڑھا تھا اس کے بعد ہم آپ آج آگے جائیں گے یہاں سے کچھ دیر آرام کرتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے ہم ریسٹ کرتے ہیں آرام کرتے ہیں پھر مدرسہ جاتے ہیں پھر واپس ہم یعنی پھر اس کے بعد ہم مدرسہ جاتے ہیں مدرسہ یعنی جہاں پہ ہم دینی یعنی آپ کا تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں چلے جاتے ہیں مکتبی کا شریعہ کہتا ہوں وہاں قرآن سیکھتے رہے کہاں آتے ہیں قرآن سبت ناظر نے کہا تو شام میں عصر کی نماز پڑھتے ہیں کہنا الطا لوگ سے یوں سے نا یہ ناظر نے کہا تو عصری یعنی آپ کا دیگر کہتے ہیں فقوت کہتے پھر تھوڑی دیر کھیلتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد کھیلنے لگتے ہیں اس کے بعد پھر مغرب کی نماز پڑھ کر اسکول کا کام کرتے ہیں کہنا مغربی نماز پہ یعنی شامی فقو بصر یہ اپنا سکول لسا یعنی سکول پہ جو آپ کو ہوم ورک دیا جاتا ہے لکھنے کے لیے پڑھنے کے لیے یاد کرنے کے لیے وہ کرتے ہیں پھر رات کا کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد رات کا ہم کھانا کھاتے ہیں ڈنر کرتے ہیں عشاء کی نماز پڑھتے ہیں عشاء زبان آتے ہیں قبطان زرعت گاتے صدقہ وہ نماز ادا کرتے ہیں اور سونے کی دعا پڑھ کر سو جاتے ہیں اس کے بعد نتاں سے نصر دعا گزرے گاتے نتاں دینا زرنے کا تو یہاں سے پھر ہم نے شروع کیا ہے کچھ دیر آرام کرتے ہیں پھر مدرسہ جاتے ہیں وہاں قرآن سیکھتے ہیں شام میں عصر کی نماز پڑھتے ہیں پھر تھوڑی دیر کھیلتے ہیں مغرب کی نماز پڑھ کر اسکول کا کام کرتے ہیں پھر رات کا کھانا کھاتے ہیں عشاء کی نماز پڑھتے ہیں اور سونے کی دعا پڑھ کر سو جاتے ہیں تھوڑی دیر آرام بعد رزت ظہر نماز صبح سنا لیکن مدرسہ شاہ درزس یا ناظرنا مکتبی کا دینی تعلیم حاصل بھا لیکن آتے قرآن سے بدزس دیکھنا آتے شام میں عصر کی نماز پڑھتے ہیں یعنی شام شاخ بدرز شام شاخ بدرز دے عصر ہے نا پھر تھوڑی دیر کھیلتے ہیں اس کے بعد تھوڑی دیر ہم سورے عصر زبان آتے کیا بتائے دیگر افیاق عمر لکھوت اس کے بعد تھوڑی دیر کھیلتے ہیں اس کے بعد ہم کھیلنے لگتے ہیں تھوڑا باہر دوست یار کے ساتھ کھیلنے کے لیے جاتے ہیں مغرب کی نماز پڑھ کر اسکول کا کام کرتے ہیں پھر شامی فقو سن مغرب زبان شامی فقو بیت دیکھا نا پھر اسکولی لہسن بیت ناظر اسکول کی ہوم ورک کرتے ہیں پھر رات کا کھانا کھاتے ہیں پھر رات کا ہم ڈنر کرتے ہیں عشاء کی نماز پڑھتے ہیں پھر خفتان فقو بیت پھر سونے کی دعا پڑھ کر سو جاتے ہیں اس کے بعد سونے کا جو دعا ہوتا ہے اس کو پڑھ کے ہم سو جاتے ہیں یہ ہو گیا آپ کا لیسن نمبر 6 سبق نمبر 6 ہم روز کیا کرتے ہیں سبق جو ہے آپ کا مکمل ہو گیا ہے نیچے کچھ الفاظ دیے گئے ہیں یہاں پہ آئیے پڑھے ہم پڑھتے ہیں بول رہے ہیں مطلب سلت الفاظ کی الفاظ کو روانی سے پڑھیے یہ پتہ سے الفاظ سے روانی سے مزے فلو ہے ٹھیک ٹھاک یعنی ختم نما خطبہ ٹھیک بس آتا ہے ناظر سلو قرآن نماز وضو فجر ظہر عصر پھر مغرب اس کے بعد عشاء پھر ایک بار سے قرآن نماز وضو فجر ظہر عصر مغرب عشاء شان آج کے لیسن نمبر 4 میں فرسٹ والوں کے لیے ہم یہی پہ رکھتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ آپ کا 5th لیکچر میں ہم اس سے آگے جائیں گے یعنی اس کے سوالات کو ہم پورا کرنے کی کوشش کریں گے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ